إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی اور کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے. بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم بزرگوں اور دوستوں، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں، دنیا میں اگر کسی عمارت، کسی بلڈنگ، کسی گھر اور کسی جگہ کو اگر کوئی مقام، مرتبہ، شرف اور فضیلت حاصل ہے تو صرف اور صرف مسجد ہے. یہ مساجد اس روئے زمین پر نہایت ہی مقدس، محترم اور خیر و برکت کے مقامات ہیں. اس سے بہتر اس روئے زمین پر کوئی اور عمارت، کوئی اور بلڈنگ، کوئی اور جگہ نہیں ہے. اسی لیے جہاں مسلمان آباد ہوتے ہیں وہاں مسجد کا ہونا ضروری ہوتا ہے. جہاں مسلمان آباد ہوں، میم سے مسلمان اور میم سے مسجد دونوں لازم ملزوم ہیں. جس طرح ایک مچھلی کا تعلق پانی سے ہوتا ہے کہ جب تک مچھلی پانی کے اندر ہے تب تک اس کی زندگی ہے، اگر اسی مچھلی کو پانی سے نکال لیا جائے مچھلی کی زندگی ختم ہو جاتی ہے. اگر ایسے ہی کسی مسلمان کا تعلق مسجد سے کٹ جائے، مسجد سے ختم ہو جائے، ٹوٹ جائے، تو پھر ایسا مسلمان زندہ نہیں رہتا بلکہ وہ زندہ لاش بن جاتا ہے. ایسی زندگی حقیقی زندگی نہیں ہوتی بلکہ وہ زندگی زندہ لاش، آتی زندگی زندہ لاش میں تبدیل ہو جاتا ہے. اس لیے جہاں مسلمان ہوتے ہیں وہاں مسجد کا ہونا انتہائی ضرور، دونوں لازم ملزوم ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ نے مکہ سے ہجرت کی، مدینہ کے سفر پر ہیں، قباء کے مقام پر آ کر کے آپ نے چند دنوں کا قیام کیا، ٹھہرے تقریباً 14 دنوں کے آس پاس آپ نے وہاں پر قیام کیا. سب سے پہلا کام آپ نے جو کیا، مسجد قباء کی بنیاد رکھی. اسلام کی پہلی مسجد، مسجد قباء کی بنیاد رکھی آپ چند دنوں کے اندر. اور پھر جب وہاں سے آپ رخصت ہوئے اور مدینہ منورہ تشریف لائے، آپ خود مہمان ہیں،
آپ سے پہلے جتنے صحابہ کرام مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ کو تشریف لائے تھے ان کے پاس بھی گھر مکان اور آسائشیں نہیں تھیں، مگر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ پہنچے تو سب سے پہلا کام وَأَمَرَ بِبِنَائِ الْمَسْجِدِ، مسجد کے بنانے کا حکم دیا گیا۔ لہذا یہ مسجدیں دنیا کے اندر اس ہوئے زمین پر نہایت ہی خیر و برکت، مقدس اور محترم مقامات ہیں، اللہ کی نظر میں اس سے محبوب، اس سے زیادہ پسندیدہ کوئی جگہ نہیں ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالی نے سچے مومنوں کی نشانی بتاتے ہوئے ارشاد فرمایا انما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله۔ یہ پانچ نشانیاں اللہ نے بتائی ہیں کہ اللہ فرماتا ہے انما يعمر مساجد الله، مسجد کون لوگ بناتے ہیں، وہ کون لوگ ہیں جنہیں مسجد بنانے کی فکر ہوتی ہے، وہ کون لوگ ہیں جو مسجد کی تعمیر کرتے ہیں۔ انما يعمر مساجد الله، انما کا جو لفظ آتا ہے یہ قصر کا فائدہ دیتا ہے، یعنی تمام چیزوں کو کاٹ چھانٹ کر کے کسی ایک چیز میں محصور کر دیتا ہے، جس کا ترجمہ کیا جاتا ہے صرف صرف، جیسے انما انا بشر مثلكم، انما يعمر مساجد الله، اللہ کی مسجدیں صرف وہی لوگ تعمیر کرتے ہیں، وہی لوگ بناتے ہیں، اللہ کی مسجدوں کو صرف وہی لوگ آباد کرتے ہیں جن کے اندر یہ پانچ خوبیاں ہوتی ہیں۔ کتنی خوبیاں؟ پانچ خوبیاں ہوتی ہیں۔ من آمن باللہ، جو موحد ہوتے ہیں، جو ایمان والے ہوتے ہیں، جن کا اللہ پر ایمان ہوتا ہے، نمبر ایک۔ نمبر دو، من آمن باللہ والیوم الآخر، جو آخرت کے دن پر، قیامت کے دن پر مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے پر ان کا ایمان ہوتا ہے کہ ہم سب کو ایک دن اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے اور اپنے سارے اعمال کا اللہ کے سامنے تنے تنہا جواب دینا، جن کا آخرت پر ایمان ہوتا ہے۔ نمبر تین، واقام الصلاۃ، جو نماز پڑھتے ہیں نہیں، جو نماز قائم کرتے ہیں، جو نماز کی پابندی کرتے ہیں، صرف جمعے جمعے نماز کے لیے مسجد نہیں آتے بلکہ جو نماز کی پابندی کرتے ہیں، وَآتُ الزَّكَاةَ، اور جو زکات دیتے ہیں اس میں ہیر پھیر نہیں کرتے، ٹال مٹول نہیں کرتے زکات ادا کرنے میں۔ زکات کا وقت ہو گیا، شروط اور نصاب پورے ہو گئے، فوراً خوشی خوشی اللہ کی راہ میں زکات دے دیتے ہیں، وہ رمضان کے انتظار نہیں کرتے کہ رمضان کا مہینہ آئے گا تو ہم زکات نکالیں گے۔ وَآتُ الزَّكَاةَ، زکات دیتے ہیں، وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهِ، بہت مشکل چیز ہے، پانچویں جو خوبی ہے، وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهِ، جو اللہ کے علاوہ کسی اور سے نہیں ڈرتے۔ آج مسلمانوں کی ایک بڑی جماعت اللہ سے کم، اللہ کے علاوہ دوسروں سے، انسانوں سے بہت ڈرتی ہے۔ وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهِ، اگر ہم بول دیں گے تو کیا ہوگا، ایسا ہو جائے گا، ویسا ہو جائے گا، لوگوں سے ڈرتے تھے۔ وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهِ، یہ مومن کی صفت ہے جو اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتا۔ یہ پانچ خوبیاں جس انسان کے اندر آ جائیں تو اللہ نے فرمایا فَعَسَى أُولَٰئِكَ أَن يَكُونُوا مِنَ الْمُهْتَدِينَ، یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت یافتہ ہیں، ہدایت پانے والوں میں سے لوگ ہیں۔ اور ہدایت یہ بہت بڑی چیز ہے، یہ پوری دنیا اور اس دنیا جیسی ایک اور دنیا خرچ کر کے بھی آدمی ہدایت نہیں پا سکتا، یہ اتنی اہم چیز ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہر نمازی اپنی نماز کے اندر اور اپنی نماز کی ہر رکعت کے اندر ایک دعا مانگتا ہے، اہدنا الصراط المستقیم، کہ اے اللہ تو مجھے صراط مستقیم کی ہدایت دے۔ یہ ہدایت اتنی اہم چیز ہے۔ اور ہدایت یہ کیسے معلوم ہوگا کہ کسی انسان کو مل گئی ہے؟ دو چیزیں، اگر کسی انسان کے اندر دو چیزیں پائی جائیں تو سمجھ لو کہ اسے ہدایت مل گئی ہے۔ وہ دو چیزیں کیا ہیں، کسی کو معلوم ہے؟ ایک ہے علم صحیح اور دوسرا ہے عمل صحیح۔ آج مسلمانوں کے پاس علم صحیح نہیں ہے، بہت سارا علم ہے، ایران و توران کا علم ہے، علم گلم علم ہے، مگر علم صحیح نہیں ہے اور عمل صحیح نہیں۔
اللہ نے فرمایا هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. یہ دین پوری دنیا پر غالب آ جائے گا اگر دو چیزیں آ جائے تو علم صحیح آ جائے اور عمل صحیح آ جائے. کسی کے پاس علم ہے تو عمل نہیں ہے, کسی کے پاس عمل ہے تو علم نہیں ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اسلام غالب نہیں ہو رہا ہے, آج مسلمان مغلوب ہیں. ایک وجہ ایک کارن یہ ہے, مسلمانوں کی مغلوبیت کا جو سب سے بڑا کارن ہے ان کے پاس علم صحیح نہیں اور عمل صحیح نہیں. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ پانچ خوبیاں بیان فرمائی کہ جن لوگوں کے اندر یہ پانچ خوبیاں ہوتی ہیں, جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں, آخرت پر ایمان لاتے ہیں, نماز قائم کرتے ہیں, زکات دیتے ہیں اور اللہ کے علاوہ کسی اور سے نہیں ڈرتے, یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. یہ اللہ نے گواہی دی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی گواہی دی ہے. سنن ترمذی, مسند احمد, حاکم اور طبرانی وغیرہ کی روایت میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا رأيتم الرجل يتعاهد المسجد فشهدوا له بالإيمان. جب تم کسی آدمی کو دیکھو, کسی مسلمان کو دیکھو کہ اس کا دل مسجد سے اٹکا ہوا ہے, مسجد سے لگا ہوا ہے, اس کا دل مسجد کو بنانے میں لگا ہوا ہے, مسجد کو آباد کرنے میں لگا ہوا ہے, مسجد کی خدمت کرنے میں لگا ہوا ہے, تو پورے سماج, پورے محلے, پورے معاشرے کے لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے فشہدوا له بالإيمان کہ اس کے سچے مومن ہونے کی گواہی دیں. جو آدمی مسجد بناتا ہے, جو آدمی مسجد کی فکر کرتا ہے, مسجد کو آباد رکھتا ہے, مسجد کی خدمت کرتا ہے, پورے سماج اور محلے کے لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے فشہدوا له بالإيمان اس کے سچے مومن ہونے کی گواہی دیں. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. یہ مسجدیں نہایت ہی خیر و برکت کے مقام ہیں, جو آدمی بھی اس سے جڑتا ہے اللہ اس کی شان کو بڑھا دیتا ہے. یہ مسجد ایک مضبوط قلعہ ہے اور یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا احب البقاء الى الله مساجدها وابغض البقاء الى الله اسواقها. زمین کا سب سے پیارا حصہ اللہ کے نزدیک زمین کا سب سے محبوب اور پسندیدہ حصہ مسجدیں. کیوں؟ کیونکہ یہاں اللہ کی عبادت ہوتی ہے, یہاں نماز پڑھی جاتی ہے, یہاں قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے, یہاں صبح و شام اللہ کو یاد کیا جاتا ہے, یہاں فرشتوں کا نزول ہوتا ہے. یہ مسجدیں یہ روشنی کا مینار ہیں, یہ مسجدیں یہ مرکز انوار ہیں, یہاں سے نور پھیلتا ہے, یہاں سے روشنی پھوٹتی ہے, ایمان کی روشنی, ہدایت کی روشنی, نور تقوی کی روشنی اور اسی طرح سے توکل کی, اعتماد کی, توحید کی روشنی پھوٹتی ہے. یہاں سے یہ مرکز انوار ہے اور یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد کے لیے نکلتے تو آپ یہ دعا پڑھتے تھے. بخاری وغیرہ کی روایت میں ہے, دعا پڑھتے تھے آپ اللہم اجعل فی قلب نورا وفی لسان نورا وفی سمع نورا وفی بصر نورا اللہم اجعل عن یمین نورا وعن یسار نورا ومن تحت نورا ومن فوق نورا ومن امام نورا ومن خلف نورا. مختلف حدیث میں مختلف الفاظ کی تبدیلی کے ساتھ سے حدیث موجود ہے. اے اللہ میرے دل کو پرنور کر دے, میری زبان کو پرنور کر دے, میرے کانوں کو پرنور کر دے, میری آنکھوں کو پرنور کر دے, میرے دائیں نور کر دے, میرے بائیں نور کر دے, میرے اوپر نور کر دے, میرے نیچے نور کر دے, میرے آگے نور کر دے, میرے پیچھے نور کر دے. اللہم اعظم لی نورا, اے اللہ مجھے سراپا پرنور کر دے, اے اللہ مجھے نور میں نہایا ہوا انسان کر دے. یہ مسجد ہے, یہاں سے نور پھوٹتا ہے, روشنی پھیلتی ہے, نور ہدایت کی, نور مبین کی, تقوی کی, طہارت کی, ایمان کی, اصلاح کی, صداقت کی, دیانت کی, امانت داری کی روشنی یہاں سے پھیلتی ہے مسجد سے. یہ مسجد یہ مرکز انوار ہے, اللہ کی نظر میں سب سے محبوب ترین زمین کا حصہ یہ مسجد ہے, اللہ کا گھر ہے. وابغض البقاء الى الله اسواقها اور دنیا کی سب سے بدترین جگہیں اللہ کی نظر میں سب سے مبغوض اور ناپسندیدہ جگہیں بازار ہیں, مارکیٹ ہیں,
جنہیں آدمی اور بندھن کر کے سمر کر کے جاتا ہے بازار مارکیٹ یہ بازار یہاں جھوٹ ہوتا ہے فراڈ ہوتا ہے فریب ہوتا ہے دھوکہ ہوتا ہے یہ بازار یہاں پہ دجل ہوتا ہے یہاں پہ ملاوٹیں ہوتی ہیں امانتوں میں خیانتیں ہوتی ہیں مرد و زن کا اختلاط ہوتا ہے اور نہ جانے کتنے گناہوں کے مواقع میں سب ہوتے ہیں بازار کے اندر اسی لیے سب سے بدترین جگہ مارکیٹ ہیں آج لوگ مسجد میں کم اور مارکیٹ میں وقت زیادہ گزارتے ہیں یہ افسوسناک بات ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وجہ سے ارشاد فرمایا کہ من بنا للہ مسجداً بنا اللہ له بیتاً فی الجنہ جو شخص اللہ کے لیے ایک گھر بنائے گا ایک مسجد کی تعمیر کرے گا اللہ تعالیٰ اسے شخص کے لیے جنت میں ایک گھر بنائے گا آپ کو یہ سن کر کے حیرت ہوگی کہ مسجد بنانے والی اور اسی طرح سے قرآن کے متعلق جتنی روایتیں جتنی حدیثیں ہیں ان میں اکثر حدیثیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق ہیں کیوں؟ کیونکہ یہ قرآن جو ہمارے اور آپ کے گھروں کے اندر موجود ہے یہ حضرت عثمان غنی کی خدمت ہے، یہ ان کی دین ہے، اور مسجد کا تذکرہ ہو اور عثمان کا نام نہ آئے یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ وہ عثمان جس کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا کہ عثمان جنتی ہے اور آٹھ مرتبہ جنت کی بشارت دی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے اندر بیٹھے اور فرمایا کہ میں اشتری بقعت آل فلان، مسجد کے بغل میں ایک زمین بک رہی ہے، کون ہے جو اس کو خرید کر کے مسجد کے اندر ملا دے، مسجد کو دے دے، میں اسے جنت کی گارنٹی دیتا ہوں۔ حضرت عثمان کھڑے ہو گئے اور کہا اللہ کے رسول میں خریدوں گا اس کو اور میں خرید کر کے اس کو مسجد کے اندر دوں گا۔ فرماتے ہیں فاشتغیتھا من صلب مالی، میں نے اپنے اصلی مال سے، اس مال سے جس میں کسی اور کا کوئی حق نہیں تھا، بھائیوں کا حق نہیں تھا، باپ کا حق نہیں تھا، بہنوں کا حق نہیں تھا، اپنے اصلی مال سے میں نے اسے خرید کر کے مسجد کے اندر دے دیا۔ وہ عثمان وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ جس نے اللہ کے لیے ایک مسجد بنائی اللہ قیامت کے دن جنت میں اس کے لیے گھر بنائے گا۔ اب بعض لوگ یہ سوچیں گے ہمارے پاس اتنی طاقت نہیں ایک مسجد بنانے کی، مکمل ایک مسجد بنانے کی طاقت نہیں ہے، مگر دل کے اندر حوصلہ ہے، ہمت ہے، اخلاص ہے، نیتیں درست ہیں، تو ایسے لوگوں کے لیے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی ہے۔ آپ نے فرمایا من بنا مسجدا للہ کمفحص قطاد او اسفر بن اللہ له بیت فی الجنہ، جو شخص کبوتر کے مانند کوئی چیز مسجد کے اندر دے دیا او اصغر یا اس سے بھی تھوڑی چیز مسجد کے اندر دے دیا، مسجد کا نل خراب ہے، مشین خراب ہے، متولی صاحب، سیکریٹری صاحب یہ میری طرف سے لے لیجیے، اصلاح کر دیجیے، پنکھے خراب ہیں، متولی صاحب، صدر صاحب، پنکھے خراب ہیں، یہ سارے پنکھے میری طرف سے نیا پنکھا لا دیجیے، پینٹنگ کا کام ہو رہا ہے مسجد، متولی صاحب یہ اتنا پیسہ مجھ سے لے لیجیے، مسجد کے اصلاح کے لیے لائٹوں کی بل آ رہی ہے مہینہ، ہر مہینے آتی ہے، اماموں کی تنخواہ کا مسئلہ ہے، مؤذن کی تنخواہ کا مسئلہ ہے، اس بار مہینے کی مؤذن کی تنخواہ ہم سے لے لیجیے، خادم کی تنخواہ ہم سے لے لیجیے، یہی کبوتر ہے، کبوتر کے کتنا یا اس سے بھی تھوڑی چیز مسجد کے اندر خرچ کیا، مسجد کے اندر دے دیا، اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو کے لیے جنت میں ایک گھر بنائے گا۔ تمب حاصل کتنی معمولی چیز، مسجد تعمیر ہو رہی ہے، کوئی اینٹ دے دے، کوئی پتھر دے دے، کوئی ریت دے دے، کوئی سیمنٹ، کوئی سڑک، چھڑو، دریا وغیرہ دے دے، یہی کوئی اینٹ دے دے، یہی کبوتر ہے، اور یہی کبوتری کا گھونسلہ کتنا چھوٹا ہوتا ہے کبوتر کا گھونسلہ، اس کے مانند بھی اگر مسجد میں کوئی خرچ کر دے اخلاص کے ساتھ، نیتوں کی اصلاح کے ساتھ، درستگی کے ساتھ، تو اللہ تعالیٰ ایسے شخص کے لیے جنت میں گھر بنائے گا۔ یہ مسجدیں، ان مسجدوں کے بارے میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اعلان کرے گا، منادی کرے گا، اینا جیرانی، کہاں ہے میرے دوست، عرش کے دن قیامت میں عرش پر اللہ تعالیٰ مستوی ہوگا اور اعلان کرے گا اینا جیرانی، میرے پڑوسی کہاں ہے، فرشتے حیرت اور تعجب سے پوچھیں گے اللہ یہ ملائکۃ المقربین، یہ حملۃ العرش، یہ تو ہے نا آپ کے مقربین، ان سے بابرکت اور اچھے لوگ کون ہو سکتے ہیں؟ اللہ فرمائے گا کہاں ہے اینا عمار المساجد،
کہاں ہیں مسجدوں کو بنانے والے مسجدوں کو آباد کرنے والے کہاں ہیں آج وہ میرے پڑوسی ہو اللہ اکبر جو اللہ کا پڑوسی بن جائے اس سے بڑی اور کوئی نعمت ہو سکتی ہے اللہ کا پڑوسی اللہ اکبر کتنی بڑی نعمت ہے مسجدوں کو آباد کیجئے مسجدوں کے بنانے کی فکر کیجئے مسجدوں کے کام کاج میں بڑھ چڑھ کر کے حصہ لینے کی کوشش کیجئے یہ دنیا آج آدمی اپنا گھر چمکانے کی فکر کر رہا ہے وہ گھر جسے باپ نالائق بچے باپ کی زندگی ہی میں لات مار کر نکال دیتے ہیں اور وہ گھر جسے آدمی کو ایک دن چھوڑ کر کے چلا جانا ہے وہ عثمان جس نے مسجد بنایا مسجد میں خرچ کیا آج تک آپ کو سن کر کے حیرت ہوگی کتنا سال ہو گئے 1400 سال سے زیادہ ہو گئے آج بھی ان کے نام پہ اکاؤنٹ کھلا ہوا سعودی عرب سے ان کے نام کا اکاؤنٹ آج بھی کھلا ہوا ہے سعودی عرب کے اندر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں خرچ کرو گے تو صدقہ جاریہ بن جائے گا قیامت تک کے لیے آپ کے میزان حسنات میں آپ کے نام اعمال میں اضافہ ہی ہوتا رہے گا گھر چمکاؤ گے تو ایک دن اس گھر سے ایک کچے مکان میں منتقل کر دیے جاؤ گے یا اولادیں آپ کو پوچھیں گی نہیں آج لیکن افسوس کی بات ہے لوگ مسجدوں کو کم اور اپنے گھروں کو فکر زیادہ کر رہے ہیں اور کچھ سرفرے قسم کے لوگ ہوتے ہیں ہمیشہ شکایت کرتے رہتے ہیں مسجد سے کوئی کام نہیں ہو رہا ہے مسجد سے کوئی کام نہیں ہو رہا ہے کتنے کام ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے آپ ذرا ذمہ داری کے ساتھ اور احساس ذمہ داری کے ساتھ آپ اندازہ کرو ہو یہ مسجدیں ان مسجدوں سے دینی کام ہوتا ہے عبادت کا کام ہوتا ہے سماجی کام ہوتا ہے تعلیم کا کام ہوتا ہے ایمان و عقیدے کی اصلاح کا کام ہوتا ہے تربیت کا کام ہوتا ہے بہت سارے کام ہیں ان مسجدوں سے ہوتے ہیں مگر ہمیں اور آپ کو اس کا شعور نہیں ہوتا کوئی این جی او بنا لیتا ہے این جی او بنا کر کے دکانوں پہ دکانیں کھولنا ہے چندوں پہ چندے پبلک چندے چندے اس پیٹ میں جاتے ہیں کچھ یتیموں کے پاس کچھ غریبوں کے پاس جاتے ہیں کچھ خیانتیں ہوتی ہیں کچھ اختلاف اور انتشار ہوتا ہے مگر جتنا بڑا کام مسجد سے ہو سکتا ہے مسجد سے جڑ کر کے جتنا بڑا کام ہو سکتا ہے وہ دنیا کے کسی این جی او کسی سنستھا ہو کسی ٹرسٹ میں نہیں ہو سکتا مسجد سے جڑیں مسجد سے کام کرنے کی ضرورت ہے یہ مسجد اللہ نے ایسا سسٹم بنا دیا ہے اگر آپ غور کریں آپ صرف کرناٹکا اسٹیٹ لیول پر آپ غور کر لیں مجھے معلوم نہیں تقریباً 400-500-600 مساجدیں ہوں گی بلا تفریق مسلک و مذہب 500-600 مسجدیں 400 ہی مسجدیں ہوں گی ہر مسجد کے اندر اگر منتھلی 50,000 کا انکم ہوتا ہے تو 400 مساجد کا انکم سال مہینے میں کروڑوں میں پہنچتا ہوگا آپ کیلکولیٹ کر لیجئے کروڑوں میں پہنچتا ہوگا بتائیے دنیا کی کون سی تنظیم کون سی این جی او اتنا بڑا کام کرتی ہوگی کتنے لوگوں کہ اس مسجد سے روزی روٹی جڑی ہوتی ہے مسجد کی مؤذن کی امام کی خادم کی اور بچانے کتنے بھیک مانگنے والے کتنے لوگ ہر نماز کے وقت 4-5 لوگ مل جاتے ہیں جمعے کے دن 10-15 لوگ مل جائیں گے آپ اندازہ کیجئے غور کیجئے کیلکولیٹ کیجئے آپ کتنے لوگوں کا فائدہ اس مسجد سے اور سماجی کام آپ مسجد میں آتے ہیں باتھ روم استعمال کر رہے ہیں پانی استعمال کر رہے ہیں لائٹ استعمال کر رہے ہیں پنکھے استعمال کر تعلیم استعمال کر یہ سب فری سروس مل رہی ہے پبلک کو مگر اس کا کسی کو کوئی شعور نہیں کسی کو کوئی احساس نہیں اور 10 روپے دیتے ہیں اللہ اکبر تو ہر کوئی آنے والا اپنے آپ کو متولی سمجھنے لگتا ہے اپنے آپ کو مسجد کا سگریٹ ہی سمجھنے لگتا ہے کہ میں تو سگریٹ ہوں 10 روپے دے کر افسوس کا مقام آپ مسلی بننے کی کوشش کیجیے متولی بننے کی کوشش مت کیجیے یہ مسجد ہے یہ اللہ کا گھر ہے اس کے اندر حرمتوں کو پامال مت کیجیے یہ شعائر اللہ ہے ایک ایک چیز کے بارے میں قیامت کے دن آپ سوال کیا اور آج بالخصوص جو حالات دنیا کے ہیں بالخصوص ہندوستان کے جو حالات ہیں ایسے حالات میں جو مساجد کی اہمیت ہے آپ ذرا غور کرو اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَهُدِّمَتْ صَوَامِعُ وَبِيَعٌ وَصَلَاةٌ وَمَسَاجِدُ وَصَلَوَاتٌ وَمَسَاجِدُ یہ ظالم مسجدوں کو ڈھانا چاہ رہا ہے یہ ظالم مسجدوں کو برباد کرنا چاہ رہا ہے مسجدوں کو پسند نہیں کرتا عبادت خانوں سے ان کو تکلیف ہوتی ہے اگر ایک ظالم اللہ کے شاعر اللہ کو نیز کو نابود کرنے کی پلاننگ کر رہا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے بڑھ کر کے ایک ظالم اس کو مسلط کرنے کا انتظام کر رکھا ہے اب صبر کرو تحمل کرو برداشت کرو اللہ کی مدد اور اس کی نصرت کا انتظار کرو دنیا کے اندر
اسلام کا سب سے بڑا دشمن سب سے بڑا ظالم فرعون گزرا ہے جس نے انا ربکم الاعلی کہا کیا تھا کہا تھا اپنی قوم سے اے میری قوم کے لوگوں میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں بڑے قانون پاس کیا اس نے بڑی قراردادیں منظور کرائی پارلیمنٹ سے مسلمان ڈرے اور سہمے ہوئے موسیٰ علیہ السلام کے پاس ہے اے موسیٰ ہم برباد ہو گئے ہیں ہمارا سب کچھ چھین لیا ہے فرعون نے اب مصر کے اندر ہماری زندگی اجیرن ہو گئی ہے مشکل ہو گئی ہماری زندگی گزارنا مصر کے اندر پہلے بچوں کو قتل کرتا تھا اب ہمیں اقلیت میں قرار دے کر کے ہمارے حقوق چھین لیا ہے وجعلها اہل حاشیہ ہمیں سیکنڈ اور تھرڈ کلاس کا شہری بنا دیا ہے اب کچھ کریں موسیٰ کی قوم کے لوگ فرعون کے ظلم جبر تشدد اور فرعون کی فرعونیت کی شکایت لے کر کے موسیٰ کے پاس آئے موسیٰ آپ کچھ کریں موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی ہارون دعا کر رہے ہیں اللہ سورہ یونس کے اندر اللہ نے ان کی دعا کا تذکرہ کیا سورہ یونس پڑھ کر کے دیکھتے ہیں دعا کیا حضرت موسیٰ اور ہارون نے کہ اے اللہ اس ظالم فرعون کو نیست و نابود کر دیا سدھرنے والا نہیں اے اللہ تو نے اسے دولت دے رکھی ہے طاقت و قوت دے رکھی ہے بہت اقرار ہے اپنی پاور پر اپنی طاقت پر اسے نیست و نابود کر دے ابھی طاقت چھین لو ابھی یہ سدھر جائے اللہ نے فرمایا قد اجیبت دعوتکما فاستقیما ولا تتبعان سبیل الذین لا یعلمون اللہ نے ان کی دعا قبول کی کہا اے موسیٰ اے ہارون ہم نے تمہاری دعا کو قبول کر لی تمہاری دعا قبول کر لی گئی ہے لیکن ابھی فی الحال انتظار کرو ابھی چند چیزیں ہیں ان پر عمل کرو پہلے پھر ہم اس دعا کا نتیجہ دکھائیں گے فاستقیما ابھی استقامت اختیار کرو استقامت کے کئی معنی مفسرین نے بیان کیے ہیں وقت نہیں ہے فاستقیما استقامت اختیار کرو جو بدعا تم نے کی ہے ظالم فرعون کے خلاف اس پر ڈٹے رہو قائم رہو اور جو مشن دے کر کے ہم نے تمہیں بھیجا ہے اس مشن پر قائم رہو خوف نہ کرو اس مشن کو پورا کرنے کے لیے کوشش کرو ولا تتبعان سبیل الذین لا یعلمون اور ان جاہلوں اور جاہل کی ٹیم سے آپ ڈرو نہیں خوف نہ کھاؤ ان کے بہکاوے اور ان کے دباؤ میں نہیں آؤ وَأُوحَيْنَا إِلَى مُوسَى وَأُوحَيْنَا إِلَى مُوسَى وَأَخِيهِ یہ دو کام ہو گئے تیسرا کام اللہ نے وحی کی موسیٰ اور ہارون یہ وحی یہ حکم پارلیمنٹ سے نہیں سپریم کورٹ سے نہیں آیا ساتوں آسمانوں کے اوپر سے عرش معلی رب العالمین نے فرشتے کے ذریعے بھیجا وَأُوحَيْنَا إِلَى مُوسَى وَأَخِيهِ ہم نے موسیٰ اور ہارون پر وحی کی ان تبوّعَ کہ تم مصر کے اندر جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں ان تبوا لقومکما بمصر بیوتا جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں مصر کے اندر وہاں ایک گھر بنا دو وجعلوا بیوتکم قبلہ اور اسی گھر کو قبلہ بنا لو مسجد بنا لو سورہ یونس پڑھ کر کے دیکھیے ایک گھر بناؤ اور اسی گھر کو مسجد بنا لو قبلہ بنا لو واقیم الصلاۃ اور اس میں با جماعت نماز ادا کرو ایک استقامت اختیار کرو دو سے ان جاہلوں کی ٹیم کے بہکاوے ان کے دباؤ سے خوف نہ کرو تیسرے گھر بناؤ اس کو مسجد بناؤ قبلہ بناؤ اور چوتھے اس میں نماز با جماعت کے ساتھ ادا کرو وبشر المؤمنین اور جب ایسا تم کرنے لگو گے تو مومنوں کو اپنے ماننے والوں کو بشارت دے دو کہ اب دشمن کا خاتمہ ہونے والا ہے اب دشمن نیست و نابود ہونے والا ہے ختم ہونے والا ہے اور اس کے چند ہی سال کے بعد فرعون کا بیڑا غرق ہو گیا فرعون برباد ہو گیا ڈوب گیا سوہا ہو گیا یہ مسجد ہے یہ مسجد اور نماز کے ذریعے فرعون کا ختم ہوا ہے آپ کہاں ہیں آج مسلمان کہاں رو رہے ہیں چلا رہے مسلمان حالات ایسے ہیں مہنگائی بڑھ رہی ہے این آر سی اور سی اے اور نہ جانے کیسی کیسی دفعات قانون پاس کیے جا رہے ہیں مسلمان کہاں ہیں
مسجدوں کی مسجدوں کو لازم پکڑو، مسجد کو آباد کرو، مسجدوں کی تعمیر کرو، اللہ اوپر آسمان سے مسجدوں کی حفاظت کرے۔ لیکن آج افسوس کی بات ہے کہ آج مسلمان دنیا کے سارے علم گلم کاموں میں مست ہے، اگر اسے فرصت نہیں ہے تو مسجد میں آنے کے لیے اس کے پاس وقت نہیں، اس کے پاس ٹائم نہیں ہے۔ بعض مسلمان جب ان کے اوپر کوئی تنگی آتی ہے، جب کوئی پریشانی آتی ہے، جب کوئی بیماری آتی ہے تو مسجد کو پکڑ لیتے ہیں، مسجد کو پکڑ لیتے ہیں، اور اگر ان کی مانگی ہوئی مراد، مانگی ہوئی چیز نہیں ملی تو سب سے پہلے اسی مسجد کو قربان کر دیتے ہیں، نماز کو چھوڑ دیتے ہیں۔ مانگتے مانگتے تھک گیا نہیں ملنا تو کیا کریں؟ یہ مسجد یہ کوئی تھکنے کی چیز نہیں ہے، بلکہ یہ ہمارا عین ایمان ہے۔ یہاں آنا، مانگی ہوئی چیز ملے تو بھی آئے، نہ ملے اور اپنے آپ کا محاسبہ کرنا چاہیے، کہاں گڑبڑی ہے، کہاں ہمارے اندر بگاڑ ہے، کہاں ہماری نیتوں میں فتور ہے۔ ہمیں اپنے اعمال کی، اپنے اپنے نفس کا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن دیکھو، پریشانیاں ہوتی ہیں تو مسجد کو پکڑ لیتے ہیں، پریشانیاں اگر ختم ہو گئی تو سب سے پہلے مسجد ہی کو چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ حال ہے امت امت کا، تو امت پریشان نہیں ہوگی۔ اس کو جو ہے اس کے اوپر ظالم و جابر حکمران مسلط نہیں ہوں گے تو پھر کیا ہوگا؟ لہذا غور کرنے کی بات ہے، یہ مسجدیں، یہ شاعر اللہ، ان کو لازم پکڑو، ان کو آباد کرو، ان کی تعمیر میں، ان کی خدمت میں جتنا جس سے جو ہو سکے، جتنی طاقت ہو سکے، بھرپور اس میں حصہ لینا چاہیے۔ اللہ رب العالمین سے میری دعا ہے کہ مسجدوں کو لازم پکڑنے، مسجدوں کے اندر آنے جانے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یاد آ رہی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص مسجد کو آتا جاتا ہے، پنج وقتہ نماز کے لیے مسجد آتا جاتا ہے، اور خاص طور سے آپ نے عشاء اور فجر کی نماز کا تذکرہ کیا، جو اندھیرے میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو فہو فی ذمت اللہ، ایسے شخص کے جان مال اور اولاد کی حفاظت کی گارنٹی دے رکھا ہے۔ اللہ کتنا مضبوط پھیلا ہے، کتنی بڑی سیکورٹی ہے۔ آج دنیا کے اندر لوگوں کو پولیس کی سیکورٹی ملتی ہے، اللہ فرماتا میں سیکورٹی دیتا ہوں، مسجد کو آؤ، آباد کرو۔ اور یہی نہیں، جو شخص مسجد میں آنے والے کسی بھی مسلی کی توہین کرتا ہے، کسی بھی مسلی کے ساتھ الجھتا ہے، گالی گلوچ دیتا ہے، اس پر ظلم و ستم اور زیادتی کرتا ہے، گویا کہ وہ اللہ رب العالمین کے حفظ و امان کی توہین کر رہا ہے۔ اب اس کی جنگ اللہ سے شروع ہو گئی ہے، کیونکہ اللہ نے اسے حفظ و امان کی، اس کے جان کی، اس کے مال کی، اس کی عزت کی، اس کے اولاد کی حفظ و امان کی گارنٹی دے رکھی اللہ نے، اور یہ شخص اس سے الجھ کر کے اللہ کے حفظ و امان کی توہین کر رہا ہے۔ لہذا ایسے شخص کی جنگ اللہ سے چھڑ گئی ہے، اور جس کی جنگ اللہ سے چھڑ جائے، بتاؤ دنیا میں کبھی سکھ چین پا سکتا ہے؟ کبھی نہیں۔ لہٰذا مسجدوں کو لازم پکڑو۔ اور جو شخص مسجد میں آتا ہے، بعض لوگ یہ سوچتے ہیں مسجد میں آتے ہیں نماز پڑھتے ہیں دل نہیں لگتا ہے، خیالات ادھر ادھر کے وسوسے آتے ہیں۔ اگر آپ یہ سوچ کر کے آؤ، حدیث کی روشنی میں، جو مسجد میں آتا ہے گویا وہ اللہ کا مہمان بن جاتا ہے، اللہ ایسے شخص کی میزبانی کرتا ہے۔ ہم مسجد میں آ رہے ہیں اللہ کے مہمان، سسرال جاتے ہیں کس طرح بن ٹھن کر کے جاتے ہیں؟ آپ بعض لوگوں کو دیکھو اسی کپڑے میں، کام کرنے والے کپڑے میں، نائٹی میں، نائٹ ڈریس میں مسجد پہنچ جاتا ہے۔ اللہ نے فرمایا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، مسجد میں آؤ تو ذرا بن ٹھن کر کے آؤ، جیسے سسرال میں جاتے ہو ایسے بن ٹھن کر کے آؤ، خوشبو لگا لیا کرو اچھے۔ مسجدوں میں کھٹمل دیکھا جاتا ہے، حیرت کی بات، کتنے کھٹمل ہم نے دیکھے ہیں، اس کو اٹھا کر کے بار کیا ہے، یہ افسوس کی بات۔ جس جو کام کرتے ہیں جس طرح اسی کپڑے میں مسجد میں چلے جاتے ہیں، سسرال جانا ہو بھی دیکھیے کتنا بن ٹھن کر کے اور کتنے اچھے اور شاندار کپڑے پہن کر کے جائیں گے، مگر مسجد اللہ کے مہمانی نے آپ آ رکھے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ پر، اللہ کے رسول نے فرمایا جتنی مرتبہ آتے ہو، کم سے کم آدمی پانچ مرتبہ مسجد کے اندر آتا ہے، ہر مرتبہ آنے میں اور ہر مرتبہ جانے میں اللہ قیامت کے دن جنت میں مہمانی تیار کر رہا ہے آپ کے لیے۔ لہٰذا یہ بہت شرف کی بات ہے، آپ مسجد آئیں، ذرا سا اچھے کپڑے، ڈھنگے کپڑے پہن کر کے آئیں، خوشبو لگا کر کے آئیں۔ بعض لوگوں کو کراہیت ہوتی ہے،
कपड़े झाड़ ओढ़ करके आए थे, खटमल और इस तरह के कीड़े मकोड़े साथ में ना चले आए थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमें मस्जिद की अहमियत को समझने, इस मस्जिद के बहुत सारे अहकाम और उसके आदाब हैं, इंशाअल्लाह किसी दूसरे वक्त में इस पर गुफ्तगू की जाएगी। ये अहमियत और फजीलत के ताल्लुक से चंद बातें थी जो मैंने आपके सामने गोश-गुज़ार किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अच्छी समझ और अच्छे अमल की तौफीक अता फरमाए। ऐ अल्लाह जो लोग मस्जिदें तामीर करते हैं उनके इस मिशन को कामयाब करें। ऐ अल्लाह जिन्होंने इस मस्जिद को बनाया है उनमें से जो लोग तेरी रहमत को जा चुके हैं, ऐ अल्लाह उनकी लफ्जिशों को, उनकी खताओं को माफ़ करना, उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब फरमा। ऐ अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद फरमा। और ऐ अल्लाह जो उनमें से जो लोग जिंदा हैं, जो बाहयात हैं, जो तेरे इस घर की इखलास और सिद्क नियत से खिदमत कर रहे हैं, देखभाल कर रहे हैं, ऐ अल्लाह तो उनकी सेहत आफियत अता फरमा। ऐ अल्लाह उनको जज़ाए खैर अता फरमा। ऐ अल्लाह उनके हसनात में इजाफा फरमा। ऐ अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद फरमा। और ऐ अल्लाह जो लोग तेरे इस घर को, तेरे इस मस्जिद को आबाद किए हुए हैं, ऐ अल्लाह उनकी मुरादों को पूरी फरमा, उनकी जायज़ ख्वाहिशात को पूरी फरमा, उन्हें अपने हिफ्ज़ो अमान में रख। ऐ अल्लाह हम में से जो लोग भी इस मस्जिद को आते हैं, ऐ अल्लाह उन्हें क़यामत के दिन जन्नत के दिन अपने अर्श का साया अता फरमा। اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.